अभी मैं 6-7 मिनट में वीडियो ख़त्म करती हूँ, ठीक है? तो फिर इंशाल्लाह हम खाना खाएंगे। तो या अल्लाह, वैसे डॉक्टर रॉजर के अल्लाह ने या अल्लाह नहीं कहा था, उन्होंने लिखा हुआ था हम ट्यून, यानी कोई ट्यून गुनगुनाए। तो जैसे मुझे अकेले ना जाना का गाना बहुत पसंद था, तो उसकी मैं ट्यून गुनगुनाती थी। लेकिन बहरहाल कुछ लोग गाने को हराम समझते हैं, कुछ लोग गाने को हलाल समझते हैं, डजंट मैटर। आपको गाना पसंद नहीं है, आप या अल्लाह पढ़ लें। चलिए या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 या अल्लाह या अल्लाह। या अल्लाह। ठीक है, हमने कोई काफिये वाली चीज, कोई रिदम राइम वाली चीज बोलनी है ताकि राइट ब्रेन स्टिमुलेट हो। अब हमने 3 मेजर पॉइंट्स, 3 अहम पॉइंट्स को रिपीट करना है। अब आप इस पॉइंट पे दोबारा टैपिंग करें, उधर सामने देखिए, इस पॉइंट पे 5 टाइम्स टैपिंग करें। आप इन पे फोकस रखिए, इन पे फोकस रखिए। कर लिया आपने? बगल से 4 इंच, बगल से, आपकी बगल से 3 इंच नीचे और मेरी बगल से 4 इंच नीचे। शाबाश। अब ये जो आपका है पॉइंट, इस जगह पे 5 टाइम्स, इस जगह पे 5 टाइम्स। शाबाश। अच्छा, अब दोबारा गेमेट स्पॉट पे तेज तेज टैपिंग करें, जमीन की तरफ देखें, आंखें ऊपर करें, छत की तरफ देखें। अच्छा शाजिया, अल्हम्दुलिल्लाह आपने सिगरेट कभी नहीं पी, तो आपकी परेशानी जो थी, जो भी आपके जहन में परेशानी थी, शाजिया आपने माइंड तो नहीं किया? मैंने आपको कहा कि अम्मी की डांट का खौफ, आपने माइंड तो नहीं किया? नहीं, क्योंकि आपको पता है सारी अम्मी, नहीं। पाकिस्तान की 80% अम्मियां डांट पर तो करती हैं ना। वो इंशाल्लाह हम अलग वीडियो बनाएंगे और अम्मियों को बताएंगे कि डांट के बगैर बच्चों को किस तरह बातचीत करनी है। तो आपको जो भी परेशानी थी वो कुछ कम हुई है? कम हुई है, यानी 100 में कितने नंबर कम हुई? सच्ची बताए। 80-90% कम होगी। वेरी गुड। तो एक तो इसमें डॉक्टर रॉजर कैलन के टैपिंग ट्रीटमेंट का असर है, और दूसरा आपका जहन भी जो था ना, तवज्जो आपकी इस तरफ होगी, लेकिन इसमें डॉक्टर रॉजर कैलन की टैपिंग ट्रीटमेंट का भी बहुत ज्यादा दखल है। अब मैं इसको रिपीट करूंगी, इंशाल्लाह इस दफा जल्दी होगा। आप खुद हैरान होंगे और नाजरीन भी हैरान होंगे कि दूसरी दफा करने में कितनी मदद मिलती है। ठीक है, ओके, अपनी आंखें बंद करें, हम दोबारा रिपीट करें। तो नाजरीन, अगर आप सिगरेट एडिक्ट हैं तो तसव्वुर में लाएं कि आप सिगरेट के कश पी रहे हैं और सिगरेट का बड़ा लुत्फ उठा रहे हैं, सिगरेट से बड़ा एंजॉय कर रहे हैं। अब आंखें खोलें। सॉरी, अगर आप परेशानी के लिए कर रहे हैं तो तसव्वुर करें कि आप इंतहाई परेशान हैं और परेशानी के मारे आपको बुरा हाल हो रहा है और मसाइल बद से बदतर हो रहे हैं। आंखें खोलें। अब आप इधर 15 दफा दस्तक दें। शाबाश बेटा, ये जो पॉइंट है हथेली के किनारे का बीच 15 टाइम्स। आप शाजेब पे फोकस रखें, मेरी आवाज काफी है, शाजेब के ऊपर फोकस रखें। हो गया 15 टाइम्स? ओके, आंख के नीचे। शाबाश बेटा, वेरी गुड वेरी गुड। अच्छा, बगल से 3 इंच नीचे आपके लिए और मेरे लिए और दूसरे लोगों के लिए 4 इंच नीचे 5 टाइम्स। शाबाश। अब वहां कॉलर बोन पॉइंट पे 5 टाइम्स। शाबाश, वेरी गुड। शाबाश। अब गैमेट स्पॉट, तेज तेज टैपिंग करें, आंखें बंद करें। आप वैस के चेहरे और हाथ को लें, चेहरे और हाथ दोनों को लें, आंखें बंद करें, आंखें खोलें, बाएं नीचे की तरफ देखें, दाएं नीचे की तरफ देखें, आंखें गोल घुमाएं, आंखें उल्टी तरफ गोल घुमाएं। या अल्लाह या अल्लाह 1 2 3 4। या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह 1 2 3 4 5। 1 2 3 4 5 या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। अगेन तीनों मेजर्स रिपीट करें। मेजर्स का मतलब अहम पॉइंट्स। शाबाश। और फिर अगला याद है। शाबाश। अब शाजेब को याद होता जा रहा है, माशाल्लाह शाजेब बड़ा अच्छा बच्चा है। आप गैमेट स्पॉट, जमीन की तरफ देखें, आंखें ऊपर करें, छत की तरफ देखें। शाबाश। अब हमने सिगरेट की टैपिंग ट्रीटमेंट और परेशानी की टैपिंग ट्रीटमेंट 2 दफा की है। अब आपकी परेशानी का क्या हाल है?
بالکل ختم ہو گئی. جی. سچ بول رہے ہیں, جی مجھے خوش کرنے کو تو نہیں کہہ رہے. مجھ سے تو آپ کو ڈر نہیں لگتا. میرا خیال ہے آپ مجھ سے بھی تھوڑا سا ڈرتے ہیں نا. ویسے میں نے آپ کو کبھی ڈانٹا ہے؟ اچھا. تو اگر ہم سگریٹ ایڈکٹ سے بات کر رہے ہوتے تو سگریٹ ایڈکٹس جو ہیں, سگریٹ کے عادی لوگ جو ہیں, کچھ لوگوں کی 2 دفعہ ٹیپنگ ٹریٹمنٹ کرنے میں سگریٹ کی طلب ختم ہو جاتی ہے. کچھ لوگوں کی 3 یا 4 دفعہ کرنے کے بعد ٹیپنگ سگریٹ کی طلب ختم ہو جاتی ہے یا 70% کم ہو جاتی ہے. محمد حسین آج بتا رہے تھے کہ 4 دفعہ ٹیپنگ ٹریٹمنٹ کرنے سے ان کی سگریٹ کی طلب 70% کم ہو جاتی تھی. تو 4 دفعہ ٹیپنگ ٹریٹمنٹ کرنے میں زیادہ سے زیادہ 8 منٹ لگتے ہیں اور پھر ان کی 70% طلب کم ہو جاتی تھی. تو باقی وہ دوسرے میتھڈ بھی یوز کر لیتے تھے. ہاں, انہوں نے ایک بات بہت امپورٹنٹ بتائی کہ شیئرنگ کرنے سے, یعنی کسی اچھے دوست سے بات کرنے سے سگریٹ کی طلب کم ہوتی ہے. خاص طور سے وہ لوگ جنہیں بات چیت کے بہتر طریقے آتے ہیں اور بات سننے کا فن, بات سننے کا ہنر آتا ہے. تو میرا الگ ویڈیو ہے جس میں بات چیت کے بہتر طریقے بتاؤں گی. اس میں فی الحال اتنا بتا دوں کہ بات سنتے ہوئے سر اور گردن کو بار بار اوپر نیچے کریں. بات سنتے ہوئے سر اور گردن کو بار بار اوپر نیچے کریں, توجہ سے سنیں اور اختلاف سے پرہیز کریں. اگر کوئی چیز بری بھی لگے, ناگوار بھی لگے, تو آپ پھر بھی توجہ سے سن لیں اور اس کے بعد آپ اپنا نقطہ نظر بے شک بتا دیں. اگر اگلا بندہ سننا برداشت کرتا ہے تو اسے بتا دیں, ورنہ 2-3 دن بعد جب وہ زیادہ اچھے موڈ میں اسے بتا دیں. لیکن اس کو یہ نہ کہیں کہ تم غلط کہتے ہو. تو بات سننا اور تعریف کرنا. ہاں, محمد سے نے یہ بھی بتایا تھا کہ میں ماشاءاللہ بہت زیادہ تعریف کرتی ہوں اپنے کولیگز کی, دوستوں کی, اپنے شوہر کی. میں اپنے شوہر کی ماشاءاللہ 15-20 دفعہ روزانہ تعریف کرتی ہوں. الحمدللہ وہ سچی اور جائز تعریفیں ہوتی ہیں. تو محمد سے نے کہا تھا کہ میڈم جب آپ میری تعریف کرتی تھی تو میں بہت ہلکا پھلکا محسوس کرتا تھا اور میری سگریٹ کی طلب بھی دور جاتی تھی اور میں بہت پرسکون محسوس کرتا تھا. تو بات چیت کے بہتر طریقے بنیادی طور پہ جو میں سکھاتی ہوں وہ ہے بات غور سے سننا, وضاحت کے ساتھ تعریف کرنا اور اسپیشل تعریف کرنا. اسپیشل تعریف کا مطلب کوئی خاص ریئر نایاب صفت بتانا اور یہ بھی بتانا کہ یہ صفت نایاب ہے, بہت کم لوگوں میں پائی جاتی ہے. اور مشورہ دینا کم, مانگنا زیادہ. مشورہ مانگنے کے کچھ طریقے ہیں. اور چوتھے, تنقید کے بجائے تجویز دینا. تو وہ میرے آپ الگ ویڈیو میں دیکھیے گا اور اس ویڈیو کا نام ہوگا ڈاکٹر غزالہ موسیٰ کمیونیکیشن سکلز. ٹھیک ہے, ڈاکٹر غزالہ موسیٰ کمیونیکیشن سکلز, اور یہ میں کمیونیکیشن سکلز بتاؤں گی. اس کے علاوہ سگریٹ اور نشہ اور بائیپولر ڈس آرڈر ذہنی بیماری یا شیزوفرینیا کی ذہنی بیماری یا ڈپریشن کی ذہنی بیماری یا کوئی بھی ذہنی مسئلہ, فیملی پرابلمز, ان سب کے لیے جو ہیں بات چیت کے بہتر طریقے یہ ایکسلنٹ ہے, ایبسولوٹلی ایکسلنٹ اور ایبسولوٹلی ونڈرفل ہیں. میرا اگر آپ ویڈیوز دیکھیں ڈاکٹر غزالہ موسیٰ بائیپولر ڈس آرڈر کے نام سے, ڈاکٹر غزالہ موسیٰ بائیپولر ڈس آرڈر جو ایک ذہنی بیماری ہے, BIPOLAR بائیپولر ڈس آرڈر, اس میں ریاض کی گواہی ہے اور رشید بھائی جان کی گواہی ہے, جن کا میں نے بھی ذکر کیا تھا کہ کس طرح ان کی فیملی ممبرز جن کو یہ ذہنی بیماری تھی بہت زیادہ شفا یاب ہوئے جب ان لوگوں نے فیملی نے بات چیت کے بہتر طریقے استعمال کیے. تو اب میں نے یہ ساری باتیں بتا دی ہیں. اب میں نے مراقبہ بتانا تھا, گہرے سانس کی مشق بتانی تھی. تو شکر ہے میرا دماغ کچھ تیز کام کرنے لگ گیا ہے. میں فولک ایسڈ لے رہی ہوں, میری یادداشت کافی خراب تھی. میں اس کے لیے فولک ایسڈ لے رہی ہوں اور 1 چٹکی اجوائن صبح لیتی ہوں. دن میں 1 سیب میں چھلکے کے کھاتی ہوں. شہد اور کلونجی بھی لے رہی ہوں, یعنی میں ہربل میڈیسن بھی یوز کر رہی ہوں. میری یادداشت کافی خراب تھی تو شکر ہے میری یادداشت